اللہ ताला ने कुरान पाक में अपने हबीब की शान बयान करने के लिए जो भी अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो इंतहाई स्पेशल लफ्ज़ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए हैं, इंतहाई ख़ासुल ख़ास। इससे भी अगर कोई ऊंची डिग्री हो, ऊंचा लेवल हो, उस लेवल के अल्फाज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए हैं अपने हबीब की शान बयान करने के लिए। और उससे एक एक लफ्ज़ से बीसियों माने निकलते हैं। जिस एंगल से भी देखा जाए, जिस ज़ाविये से भी देखा जाए, वो अल्फाज तारीफ़ पर दलालत करते हैं और सरकार की किसी न किसी शान पर दलालत करते हैं। अल्लाह ताला ने अपने हबीब अलैहिस्सलातु तस्लीम की शान बयान करने के लिए फ़रमाया कि ववजदा का, और हमने आपको पाया, दालन डाल पाया, फ़हदा फिर आपको राह दिखला दी। इससे कुछ उलमा से तसामु हुआ, उलमा भी इंसान होते हैं, भूल भी सकते हैं, तो उन्होंने यहाँ पे डाल का मतलब गुमराही लिख दिया। तो सरकार के साथ गुमराही का लफ्ज़, उसको तो अल्लाह ताला ने पहले ही वो रास्ता बंद कर दिया। डाल का तर्जमा गुमराही करना, अल्लाह ताला ने इसको पहले ही इसका सदेबाब कर दिया, इस तर्जमे को रोक दिया। मा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा, सूरत नज्म की आयत के मुताबिक, कि आपके साहिब, आपके नबी, मा दल्ला, ना गुमराह हुए कभी, वमा गवा, और ना ही राह से भटके। तो अब यहाँ पे डाल का क्या मतलब माना लिया जाएगा? मुख्तलिफ़ उलमाए तफसीर ने बहुत से माने इकट्ठे किए हैं। डाल के बहुत से मतलब हैं। इसका एक मतलब है, डाल कहते हैं एक पत्थर या कोई दरख्त जो रेगिस्तान में होता है, तो उसको निशानी बनाकर लोग एक दूसरे को अपना पता बताते हैं कि यार वो दरख्त तूने देखा है, उसके मशरिक़ की सिमत मेरा घर है। वो दरख्त या वो पत्थर जो इतना मशहूर हो जाए, लोग जिसके ज़रिए अपने घर का, इलाके का पता बतलाए। जैसे यार वो उस दरख्त के या उस पत्थर के मगरबी सिमत चलोगे, इतना फासले के बाद मेरा घर या मेरा गांव आ जाएगा। तो वो एक पत्थर या एक दरख्त इतना मशहूर हो जाता है कि लोग उसके ज़रिए मंजिल मकसूद तक पहुँचते हैं। तो अब इस आयत का मतलब इस तर्जमे की रूह से ये होगा, ववजदा का दालन फ़हदा, हमने आपको ऐसा बनाया कि आप मशहूर हो गए, आप बानिशान हो गए और इतना साहिब शान हो गए और इतना मशहूर हो गए कि जो भी जिसने आप तक रसाई हासिल कर ली, उसने मंजिल मकसूद को पा लिया। ववजदा का दालन फ़हदा, फिर अल्लाह ताला ने आपके ज़रिए मखलूक को रास्ता दिखलाया, राह दिखलानी शुरू कर दी। और इसी तरह इसके और भी बहुत से माने हैं। पीर करम शाह साहब अल अज़हरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बहुत से मुफस्सिरीन किराम के अक़वाल यहाँ पर नकल किए हैं। एक और है कि इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि किसी की मोहब्बत में वारफ्ता हो जाना, किसी की मोहब्बत में, इश्क में इतना गुम हो जाना और किसी का होश ही ना रहे। अज़ीज़ बेसर की बीबी ज़ुलेखा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहना चाहिए लाज़मी तौर पर, क्योंकि वो उसके बाद उनकी शादी हो गई थी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ, और उनके बतन से अल्लाह ताला ने नबी बेटे भी पैदा किए थे। तो उनको हमेशा, उनका नाम हमेशा इज़्ज़त व एहतराम के साथ लेना चाहिए। बीबी ज़ुलेखा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनके बारे में भी इन्ना लनराहा फ़ी दलालिम मुबीन, गालिबन यही आयत है कि वो खुले इश्क में मुब्तला थी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के। तो डाल का मतलब इश्क में वारफ्ता होना, मस्त हो जाना, मुस्तगरक हो जाना, इस माने में भी आता है। तो यहाँ पे इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी फरमाते हैं कि हज़रत जुनैद बगदादी ने भी यही तर्जमा लिया था कि काला बारो सूफिया मानाहु वजदा का मुहिब्बन आशिकन मुफरतन फिल हुब्ब वल इश्क फ़हदा का इला वस्ल महबूबे का हत्ता कुंता काबा कौसैन औ अदना। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए महबूब, हमने आपको अपनी मोहब्बत में इतना मुस्तगरक पाया, इतना कैफियत इस्तिग़राक़ में पाया कि आपको मखलूक का होश ही नहीं था, किसी चीज़ का होश ही नहीं था। सारा दिन
میرے ہی خیال میں آپ مست رہا کرتے تھے، میرے ہی خیال میں آپ گم رہا کرتے تھے، پھر میں نے آپ کو آپ کے محبوب کی طرف وصال اور وصل اور ملاپ عطا کر دیا، حتیٰ کنت قاب قوسین او ادنا، یہاں تک کہ ہم نے آپ کو مقام قاب قوسین او ادنا عطا کر دیا۔ اور ایک اور بات ہے کہ جب پانی دودھ میں ملا دیا جائے اور دودھ کی رنگت پانی پر جب غالب آ جائے تو پانی نظر ہی نہیں آتا، دودھ ہی دودھ نظر آتا ہے، تو اس وقت عرب کہتے ہیں ڈل الماء فی اللبن، کہ پانی دودھ میں غائب ہو گیا۔ جس طرح پانی دودھ میں گم ہو جاتا ہے، دودھ ہی دودھ نظر آتا ہے، پانی نظر نہیں آتا، اسی طرح محبوب ابتدائی طور پر ابتدائی ایام میں آپ اہل کفر میں گم تھے، اسلام نظر نہیں آتا تھا، اسلام کے متبعین اور آپ کے غلام وہ نظر نہیں آتے تھے۔ فہدا، اے محبوب آپ جب گم تھے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا مشہور کر دیا، اس کے بعد آپ کو تمام کائنات پر غلبہ عطا کر دیا۔ باطناً غلبہ تو پہلے سے بھی سرکار کا تھا، بعد میں بھی سرکار کا ہے۔ یہ 3 معنی میں نے گفتگو کی ابھی، کہ ایک اس کا معنی ہے کہ ایک درخت یا پتھر جس سے لوگ جسے دیکھ کر راہ حاصل کرتے ہیں اس کو بھی ڈال کہتے ہیں، اور جو کسی کی عشق میں محبت میں مست ہو جائے اس کو بھی ڈال کہا جاتا ہے، اور ایک جو کسی میں گم ہو جائے اس کو بھی ڈال کہا جاتا ہے۔ وَوَجَدَكَ ڈالن فہدا، محبوب اسلام کفر کے اندر گم تھا، پھر ہم نے اس کو شہرت عطا کی اور اس کے بعد آپ کے دین کو ہم نے غلبہ عطا کر دیا، پھر آپ کو ہدا کا مطلب پھر ہم نے آپ کو اوپر کی طرف آنے کے لیے ظاہر فرما دیا آپ کو۔ تو محترم حضرات یہ چند معنی، ویسے 10 معنی کرتے ہیں علماء کرام اس لفظ کے، اور بھی ہیں بہت۔ ڈال کا مطلب غفلت بھی ہے، کسی کی طرف توجہ نہ دینا، کسی کی طرف توجہ نہ دینا، اس کو بھی ڈال کہا جاتا ہے، کہ جس طرح لا یضل ربی ولا ینسا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے لوگو میرا رب کبھی غافل نہیں ہوتا، یہ نہیں کہ کسی کی طرف توجہ نہ دے، ہم ایک کام کی طرف توجہ کرتے ہیں دوسری طرف بھول جاتے ہیں، ایک کام کر سکتے ہیں دوسری کی طرف توجہ نہیں رہتی ہماری، کبھی کبھی بہت سے اہم کام کی طرف بھی ہماری توجہ نہیں رہتی، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اپنی قوم سے اے میری قوم میرا رب کبھی بھی غافل نہیں ہوا کسی چیز سے، ولا ینسا، نہ غافل ہوتا ہے نہ بھولتا ہے۔ اب اس کا معنی یہ ہوگا محبوب آپ کی توجہ نہیں تھی احکام شریعت کی طرف، اصول کی طرف تو تھی ہی، بچپن سے توجہ تھی کہ اصول سرکار نے کبھی نہیں توڑا، لیکن احکام شرعیہ اور احکام قرآنیہ اوروں کو بتلانے کے لیے آپ کی توجہ اس طرف نہیں تھی۔ وَوَجَدَكَ ڈالن، ہم نے آپ کو بے توجہ پایا، ہم نے آپ کو احکام شرعیہ سے بے توجہ پایا، فہدا، پھر آپ کو اس کی طرف توجہ دلا دی۔ محبوب اس طرف بھی توجہ کیجئے، اس طرف بھی نگاہ کرم کیجئے تاکہ اسلام غالب آ جائے۔ تو وہ معنی تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی نگیٹ کر دیا، اس کو پہلے ہی ختم کر دیا اس معنی کو، فَوَجَدَكَ ڈالن فہدا، اس کا معنی گمراہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی اس کو سدباب کر دیا، روک دیا کہ ما ضل صاحبکم وما غوا، اے لوگو تمہارے نبی کبھی گمراہ بھی نہیں ہوئے اور کبھی راہ سے بھی نہیں بھٹکے۔ محترم حضرات دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار کی شان کما حق ہو، جہاں تک انسانی طاقت ہے، جہاں تک ہماری عقل شعور اور روح کی رسائی ہے، وہاں تک اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور اپنے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی شان عظمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کوئی مثل نہ ڈھولن دی۔ آخر میں کہنا یہی پڑتا ہے، آخر میں بچتا ہی یہی ہے، سرکار کی شان بیان کرنے کے بعد، دیکھنے کے بعد، چاہے دل کی آنکھ سے دیکھو، چاہے سر کی آنکھ سے دیکھو، چاہے عقل کے ذریعے پہنچو، آخر میں آ کے یہی کہنا پڑتا ہے کہ کوئی مثل نہ ڈھولن دی، چپ کر مہر علی اتھا جا نہیں بولن دی، یا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا، کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، مشتاق اکھیں کتھے جا اڑیاں۔ پیر مہر علی شاہ صاحب سے بھی معذرت کے ساتھ اور ان کے سجادگان سے بھی معذرت کے ساتھ انہوں نے لفظ یہاں استعمال کیا تھا گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں، لیکن وہ خود کر سکتے ہیں، ہماری اوقات نہیں کہ ہم
ان کے لیے گستاخ کا لفظ استعمال کریں۔ ہم نے اپنی طرف سے تبدیلی کی ہے، اس تبدیلی کی معذرت کر لیں گے، ہم ان سے بھی کر لیں گے، موجودہ سجادگان سے بھی کرتے ہیں کہ مشتاق، ہم یہی پڑھیں گے، مشتاق اکھیاں کتے جا اڑیاں۔ آخر میں بچتا ہی یہی ہے اور کچھ بچتا ہی نہیں ہے۔ تو نے دھکڑے دھوڑے کھاندڑی ہاں، تیرے نام تو مفت وکاندڑی ہاں، تیرے باندیاں دی میں باندڑی ہاں، ہم درد کتیاں نال ادب۔ ہاں، یہ معراج ہے سرکار کی نعت کا، یہی کہ آ کے عاجزی کا اظہار کرنا۔ جس طرح مولانا جامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ سگترا کاش جامی نام بودے، سگترا کاش جامی نام بودے کہ آیت بر زبانت گاہے گاہے۔ اللہ تعالی ہمیں سرکار کی شان سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے دل ایسے بنا دے کہ سرکار کے لیے دھڑکیں، سرکار کے لیے ہماری سانسیں چلیں، سرکار کے لیے ہمارا جینا ہو، سرکار کے لیے ہمارا مرنا ہو۔ دعا ہے یہ کہ مدینہ مقام ہو جائے، در رسول پہ قصہ تمام ہو جائے۔